حالیہ دنوں میں جہاں افغانستان کے تناظر میں پاکستان اور روس کے درمیان اعلیٰ سطحی دفاعی رابطے جاری ہیں، وہیں پاکستان کے دو اہم ہمسایہ ملک چین اور بھارت کی اعلیٰ قیادت کے درمیان آج چین میں ایک غیر رسمی سربراہ اجلاس ہو رہا ہے۔ اس کے لیے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی دو روزہ دورے پر چین کے شہر ووہانگ پہنچے ہیں، جہاں کے عجائب گھر میں چینی صدر نے ان کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر نریندر مودی کے ساتھ بھارت کے قومی سلامتی کے مشیر اور سیکرٹری خارجہ بھی موجود ہیں۔ ابتدائی کلمات میں وزیر اعظم مودی کا کہنا تھا کہ انہیں امید ہے کہ اگلے سال اسی طرح کی غیر رسمی ملاقات بھارت میں بھی ہو سکے گی۔ تو اس ملاقات کی اہمیت اور اس کے ممکنہ نتائج کے بارے میں ہم بات کریں گے واشنگٹن کے تحقیقی ادارے اٹلانٹک کاؤنسل میں ساؤتھ ایشیا سینٹر کے ڈائریکٹر بھرت گوپال سوامی سے۔ بھرت، ویلکم ٹو ویو 360۔ سو اگر ان کو آپ چائنا اور بھارت کو دیکھیں، دونوں سیکیورٹی کے لحاظ سے بھی رائیولز ہیں، اکانومی کے لحاظ سے بھی رائیولز ہیں، تو یہ جو ان کی میٹنگ ہو رہی ہے کیا سگنیفیکنس ہے اور کیا چیز اس کو ڈرائیو کر رہی ہے؟ دیکھیے، آپ نے جو شبد کہی رائیولز، میں کہوں گا ان کی ریلیشن شپ اس سے بھی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے۔ بھارت اور چین دونوں انٹرنیشنل سسٹم میں انویسٹڈ ہیں، دونوں ایک دوسرے کو ایگزسٹینشیل تھریٹ جو کہ کولڈ وار میں تھی، جو یو ایس رشیا کے، یو ایس سوویت یونین کی جیسے ریلیشن شپ تھی، ویسے تعلقات بھارت اور چائنا کے بیچ میں نہیں ہیں۔ بھارت اور چائنا کے بیچ ایک امپورٹنٹ ٹریڈ ریلیشن شپ ہے، ان کی پوزیشنز بہت ساری انٹرنیشنل ایشوز میں آپ کو سملیرٹیز بھی ملے گی، مگر یہ نہیں، یہ نہیں ہے کہ ان کے بیچ میں ڈفرینسز نہیں ہیں۔ اور کرنا کیا چاہتے ہیں دونوں اس ملاقات کے ذریعے، کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ آئی تھنک کیا اچیو، یہ تو اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے، اور پچھلے سال جو ڈوکلم بھوٹان میں ہوا تھا وہ بھارت اور چین کے بیچ، ان دونوں کے بیچ یہ صحیح نہیں ہوا تھا۔ بارڈر ٹینشنس ہوا تھا، بارڈر ڈسپیوٹس ہے، چائنا پاکستان کی ایک تعلقات جو ہے، چائنا پاکستان اکنامک کاریڈور، جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، یہ سب انیشیٹوز بھارت کو تھوڑی انکمفرٹیبل کرتے ہیں۔ تو یہ سب ایک سولائز مینر میں ڈسکس کرنے کا موقع ہے، اور یہ تعلقات ایسے ہوتی رہنی چاہیے۔ ٹھیک، اچھا آپ نے سی پیک کا، ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کا ذکر بھی کیا، انڈیا اس کو سپورٹ نہیں کرتا، دوسری طرف چائنا کی اگر ہم بات کریں تو وہ نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں بھارت کی انٹری کی بھی حمایت نہیں کرتا ہے۔ پاکستان کی اگر بات کریں تو کیا وہ اس طرح کی ملاقاتوں سے دونوں جانب کسی قسم کا پالیسی شفٹ کی توقع کر سکتا ہے؟ نہیں، آئی تھنک وہ تو لمبی کہانی ہو جائے گی، وہ تو لانگ ٹرم پراسپیکٹ ہوگا، بٹ یہ پاکستان کی طرف سے بھی دیکھیں گے تو ایسی ڈائیلاگس ہوتی رہنی چاہیے، اور پاکستان بھی یہی چاہے گا کہ تینوں کے بیچ میں کوئی تو ماڈس ویونڈائی آ سکے، کہ یہ سب پروجیکٹس کے اوپر ایک ہارمونیس ریزولیوشن ہم پائیں گے، کیونکہ وہ ریجن کے لیے بہت اچھا ہو۔ پاکستان کی خواہش یہ رہی ہے کہ امریکہ ایک طرح سے میڈیٹر کا رول پلے کرے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز ہیں ان پر، کیا امریکہ کی جگہ چائنا لے سکتا ہے؟ نہیں، ایکچولی میں وہی پوائنٹ کہنے والا تھا کہ ایسے تعلقات بھارت اور چین کے بیچ جو ہو رہے ہیں، ہمیں اس کو، وی شوڈ ناٹ ایگزیجریٹ اٹ نار وی شوڈ انڈر پلے اٹ۔ بھارت کی طرح سے دیکھیں گے تو امریکہ از اسٹل ونس ان سم سینس کی ایک نیوٹرل آنسٹ بروکر وہ رول پلے کرتے آ رہا ہے۔ وہ ابھی تک بھارت کی ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو چائنا سے ہے، اس حساب سے چائنا ایٹ لیسٹ ان دا شارٹ ٹو میڈیم ٹرم نہیں ہوئے گا، اینڈ اسٹریٹجکلی اسپیکنگ آلسو بھارت کے لیے یہ پوزیشن انایکسیپٹیبل۔ ٹھیک ہے، بھارت چاہے گا بھی نہیں کہ چائنا کسی قسم کا میڈیٹر بنے۔ تھوڑی سی واشنگٹن کی بھی بات کرتے ہیں، جو امریکہ ہے وہ ایک طرح سے چائنا کے خلاف انڈیا کو ایک بیلنسنگ فورس کے طور پہ دیکھتا ہے، ساؤتھ ایشیا میں بھی اور پھر لارجر ایشین کانٹیکسٹ میں بھی۔ ان دو ملکوں کے درمیان جو کوزینس ہم دیکھ رہے ہیں آج، کیا واشنگٹن کو اس کے بارے میں کنسرنڈ ہونا چاہیے؟ بابا نہیں، ایسے چائنا اور بھارت کے درمیان جو کوزینس ہے، نہیں، میں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات جو کہہ رہا تھا، وہ ایکچولی ایک دم بہت ڈیپ ہے بھارت اور چین کے بیچ میں۔ ٹھیک ہے، تو وہ جب تک وہ مٹے گا نہیں، بھارت ایک بہت بڑا سوئنگ اسٹیٹ رہے گا، اور یہ یو ایس کے انٹرسٹ میں کیا ہے؟
یو ایس کے انٹرسٹ میں ہے کہ لانگ ٹرم اسٹریٹیجک گول جو چائنا کی وہ ویسٹرن پیسیفک میں جو یو ایس انٹرسٹ کو ہارم کر رہی ہے بیسکلی وہی تو اس کے خلاف بھارت جو ہے وہ ایک بفر کے طور پہ رہے, بفر کے مور دین بفر کے طور ایک دی ایکویشن آف پرنسپلز بھی ہوتا ہے. بھارت اور یو ایس کا ویوز جو ہے ایز یو یونائٹڈ اسٹیٹس ایز اے بیلنسر ان دی انٹائر ریجن, ناٹ اونلی ویز اوی چائنا ان دیٹ پرٹیکولر ایریا بٹ ایز این انٹائر ریجن, ان کی یہ سب اسٹریٹجک آبجیکٹیوس میں ایک کانگروئنس ہو رہی ہے. بھرت گوپال سوامی ہمارے ساتھ تھے اٹلانٹک کاؤنسل سے. ایک بہت اہم ملاقات جو آج چین اور بھارت کی قیادت کے درمیان ہوئی, دو روز تک یہ جاری رہے گی, اور اس کے بارے میں مزید تفصیلات آپ پڑھ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر. بھرت, ایز آلویز تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ یور انسائٹ. تھینک یو.